علی خان ہے مذہب العجائب کون ہے علی مذہب العجائب اچھی ہم سمجھا ہم بس یعنی دا صادق انہا سجا شدی ترجمہ ہوگے سمجھا چنا منالا علی اکلا چنا منالا علی حیران کر دے منوالا علی تعرف دیدا شان مولا باسی گادی دے مری دو سچا دست سنی کثرت نال عباس نو لے کے سید اور غیر سید کی بات پھسے ہوئے او جھلیا کملیا جڑا علی امیر المومنین نو حیران کر دے گی اس موج دے نو عباس ہے سونی بار واد نے حیران کی اور مذہب العجائب کا جوڑ تو کوئی سکتا لیکن حضور اگے ویکھو نا اگے بھی تے عباس ہے نبیان سلطان نبی کائنات دے وارث رسول اپنی بیٹی دے متعلق فرمایا ہے جو میری بیٹی فاطمہ ام ابیہا ہے بولو تو صحیح فاطمہ ام ابیہا یعنی فاطمہ اپنے باپ کی فاطمہ اپنے باپ کی ماں ہے جن سمجھ آ جائے اچھی بولے فاطمہ اپنے باپ کی ماں ہے کون آخر ہے بہت شکریہ نبی ادا سن پا رہے ہیں کہیں گے متعلق اپنی بیٹی دے متعلق فاطمہ ام ابیہا کائنات دے وارث رسول پکار فاطمہ اپنے باپ کی ماں عجب ہی سمجھ کوشش کر رہے ہیں جو بات سمجھا لیا محمد فرمان فاطمہ اپنے باپ کی ماں شیر سنا رہا سب سے سر رہا باپ سے تم نے کیا کہہ رہے ہیں پر رسول نے کیا کہا پر رسول نے کیا کہا صحیح ہے
سید جناب سیدہ نے کیا میرے دو امام پتر لے لو مینوں ایک آواز دے جانور سمجھے لعنت میں حکم کیتا ہے کہ مقام تے مفتی جی پڑھو اللہ اکبر بڑا سونا ماتم ہے کہ بیٹھا سی جلا والا بالکل سادے جی لوگوں نے لکھی کیا انہوں نے معاف کر کیا بات کی تو میرے قدم سلام عطا ہوتے ہیں شکر اسو کے مچھلی یاد ہے کیا بات ہے انہوں نے عقیدہ میرے کے واہ واہ کیدے میں مفتی جی پڑھ لیا تے ماتم ہی کھڑا ہوا ہے بات یہ کی دے دی ایسا کیا جی قسمہ چاہ رہا ہے اللہ ہاں جی ناراضی نہ ہو جائے قسم ہمیشہ اپنے تو بلند دی مجبور